السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو یوٹیوب چینل انجوائے میں کی دنیا۔ ایک دفعہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں میں اور میرے بہت ہی پیارے دوست مسٹر اویس خان ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ سو جناب، آج ہم آپ لوگوں کو نیو سٹی فیس ٹو واک ان کا وزٹ کروانے جا رہے ہیں، جو ایک بہت ہی خوبصورت ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے۔ اگر اس کی لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ بالکل مین جی ٹی روڈ پر واقع ہے، بہت ہی زبردست قسم کی ڈیولپمنٹ جاری ہے اور ہم اس وقت انٹر ہو چکے ہیں۔ جی ٹی روڈ مین ڈبل روڈ ان ہو رہی ہے، یہ سارا اس کا کمرشل ایریا ہے۔ یہ پروجیکٹ 2006 میں سٹارٹ ہوا تھا نیو سٹی کے نام سے۔ تو اس کے اگر آنر کی بات کی جائے تو چودھری قمر زمان صاحب جو ہے وہ اس پروجیکٹ کے آنر ہے۔ اگر سروسز کی بات کی جائے تو کمپلیٹلی اے ٹو زیڈ سروسز اس کے اندر موجود ہے، بہت ہی نیٹ اینڈ کلین انوائرمنٹ ہے اس سٹی کا۔ اگر انٹری گیٹس کی بات کی جائے تو اس کا ایک انٹری گیٹ جو ہے وہ جی ٹی روڈ سے، اور دوسری اگر انٹرس کی بات کی جائے تو جناب وہ ہے موٹر وے سے، 72 انٹرچینج سے اس کی ڈائریکٹ ایکسیس ہے۔ تو جناب آج ہم آپ کو دکھانے والے ہیں نیو سٹی میں جو سب سے مین چیز ہے، ایک بہت ہی خوبصورت بلڈنگ، بہت ہی ویل ڈیزائن آرکیڈ کی۔ تو ویورز چلتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں اور انجوائے کرواتے ہیں۔ You can see behind me world highest indoor waterfall جو کہ بہت ہی خوبصورت بنایا گیا ہے، بہت ہائٹ پہ ہے، دنیا کا سب سے ہائی مطلب اونچا کہہ سکتے ہیں انڈور واٹر فال ہے، جہاں سے پانی بہتا ہے۔ بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں اور مزید آپ لوگوں کو دکھانے والے ہیں اور وزٹ کروانے والے ہیں۔ آپ کو دکھاتے ہیں، ویو کرواتے ہیں، انجوائے کریں، آپ فری میں آپ کو انجوائے کروائیں گے۔ بہت ہی ویل ڈیزائن اور ویل کنسٹرکٹیڈ بلڈنگ ہے۔ الگ ملاقات کرواتے ہیں افریقن مکان، اور ساتھ میں یہ افریقن وے بھی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ افریقن مکان جو بہت بڑے سائز میں، بہت ہی خوبصورت ہے، اتنی بڑی اس کی چھوٹ سے۔
So viewers, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो kindly आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।